اور سماج کی برائیوں کا خاتمہ نہیں ہو سکتا. اور پھر مسٹر مودی بولتے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ. میرے بھائی آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ سرکار صرف جھوٹ کا سہارا لے کر, تیاری اور مکاری کا سہارا لے کر اپنے ایک ہندوتوا کے ایجنڈے کو آگے لے جانے کے لیے میرے بھائی مودی کا نام لیے تو بیچارے کو تکلیف ہی, اب اور بولوں گا. بیٹھیے بیٹھے, کچھ نہیں ہوگا, کچھ نہیں ہوگا بھائی. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پوری ہو رہی ہے. اللہ کے